बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिही अजमईन, अम्मा बाद। अक्सर लोगों ने ये सवाल किया कि हमें ये बताया जाए कि हमारे मुआशरे में जो जादूगर हज़रात हैं या जो लोगों के मामलात के ऊपर यानी उनके मसाइल और उनके हालात से जो फ़ायदा उठाने वाले लोग हैं वो कौन हैं और उनकी अलामात क्या हैं। मैंने पहले भी कई मरतबा इस मौजू के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ और इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह वक्तन फ़वक्तन गाहे बगाहे जहाँ हमें मौका मिलता है हम बात करने की कोशिश करते हैं ताकि लोगों तक हमारा जो पैगाम है वो सही तरीके से पहुँच जाए। देखें, सबसे पहली चीज़ ये है कि जो आमिल होता है उसके नज़दीक मैं और आप इंसान नहीं हैं, हैवान हैं, और हैवानों के साथ किस तरह का सलूक किया जाता है वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं। और इसी तरह जो आमिल हज़रात होते हैं उनको इस बात से ज़्यादा गर्ज़ होती है कि इस बंदे का ईमान, अक़ीदा और अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जो बात है, जो इस बंदे के ज़हन के अंदर मौजूद है, उसको खरोंच के बाहर निकाला जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी सुन्नत, उनके अमल सालिह से उनको दूर किया जाए। तो याद रखें कि आमिल हज़रात के नज़दीक सबसे अहम चीज़ ये है, और उसके बाद हैं फिर अम्वाल, फिर इज़्ज़त, फिर उनके मामलात। बाज़ लोगों ने मेरे ऊपर तनकीद की, मैं भी उस तनकीद का सामना हमेशा करता हूँ कि बाज़ लोग ये कहते हैं कि जी आप ये सब काम शोहरत के लिए करते हैं या आप ये काम पैसे के लिए करते हैं। तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इस बात को बताने में कोई आर नहीं है कि ये काम खालिसन मैं अल्लाह की ज़ात के लिए और अल्लाह ताला से अजर लेने के लिए मैं ये काम करता हूँ। और बितौफ़ीक़िल्लाह इस पर तनकीद हो, इस पर मुआमलात हों, इस पर लोगों की बातें हों, मैं सुनता ज़रूर हूँ, सबको सुनता हूँ, और फिर उसके बाद उसका जो सही जवाब है वो भी देना मेरे ऊपर लाजमी है कि लोग कहीं ना कहीं मेरे ऊपर सवाल ज़रूर खड़ा करते हैं। जैसा कि हमारी एक बहन ने कुछ दिन पहले मुझे ये सवाल किया कि मैंने बात की थी पीर अज़मत जो पतरियाटा शरीफ में कोई दम दरूद या कोई नाद अली और इस तरह के मामलात के ऊपर जो है ना वो लोगों के ऊपर यानी नाद अली पढ़ के लोगों के ऊपर जिन्नात को हाज़िर करने वाला प्रोसीजर करते हैं। तो मैंने उसके ऊपर थोड़ी सी तनकीद की थी कि वो अमल जो है वो कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है। तो उन्होंने, उस हमारी बहन ने मुझे उनके साथ मिलाने की जो है ना वो कोशिश की, और उन्होंने ये, उनका कहने का मकसद कहीं ना कहीं ये ज़रूर था जो मैं समझ सका हूँ, बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि उनकी नीयत और इरादा क्या था, कि अगर वो ये काम कर रहे हैं तो आप भी तो वही काम कर रहे हैं। तो याद रखें कि हमारे इस मामले का जो ताल्लुक़ है वो कुरान करीम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक है। और ये बारहा मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने रब से, अपने अल्लाह से ये इल्तिजा कर चुका हूँ, अल्लाह से दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह ताला अगर तो या अल्लाह अगर ये मामलात जो हैं वो हमारे दीन के और हमारी ज़ात से अगर किसी को फ़ायदा पहुँचता है तो अल्लाह हमें ज़रूर इस बात की तौफ़ीक दे, और अगर फ़ायदा नहीं पहुँचता तो अल्लाह इस काम की तौफ़ीक हमसे वापस ले ले। ये मैं अल्लाह को गवाह बना के ये बात कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये बहुत ज़्यादा क्लैरिटी और अपने आप को मतलब पाक साफ़ इंसान ज़ाहिर करने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरे और मेरे अल्लाह का मामला है कि मैं किस तरह से लोगों के साथ मुआमला करता हूँ। और दूसरी बात यह है कि तनकीद होनी चाहिए, तनकीद बराए इस्लाह हो, तनकीद बराए तनकीद हो तो लोग जो है ना वो उस तनकीद को बर्दाश्त नहीं करते। हाँ, हमारे अंदर कोई गलती महसूस करें, मैंने मतलब इस बात को हर जगह पे ये आम करने की कोशिश की है कि अगर आपको लगे कि मैं यहाँ पे गलत हूँ, आप मुझे ज़रूर आगाह करें, मुझे बताएं। मैं इंसान हूँ, मेरे अंदर गलतियाँ हो सकती हैं, कोताहियाँ हो सकती हैं, आप मुझे इन्फॉर्म करें तो मैं उन गलतियों को उनका अजाला करूँ, उनकी इस्लाह करूँ और अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करूँ। और तीसरी चीज़ बड़ी अहम है, वो ये है कि अम्वाल, यानी आप पैसे लोगों से लेते हैं और लोग जो हैं वो बेचारे कितनी कितनी दूर से हज़ारों रुपया लगा के आते हैं। तो मैंने इस पर यह जवाब दिया था कि हम जब किसी डॉक्टर के पास जाएं तो डॉक्टर ने जब हमसे किसी चीज़ का मुतालबा किया, मिसाल के तौर पे उसने कहा जी आपका ये टेस्ट होगा,
آپ کا یہ ٹیسٹ ہوگا اور آپ کو اتنے پیسے ادا کرنے پڑیں گے۔ جب ہم وہ ٹیسٹ کے لیے جب ہم ڈاکٹر سے سوال نہیں کر سکتے کہ ڈاکٹر صاحب اتنے پیسے آپ نے لینے ہیں یا کتنے پیسے وہ ٹیسٹ لیبارٹری والا لے گا، تو ہمیں اس پر، کیونکہ ہم اس کے پاس بھی اپنی صحت کو درست کرنے کے لیے جاتے ہیں نا، تو ڈاکٹر سے کبھی ہم نے سوال نہیں کیا۔ اور یہ جو ہمارا معاملہ ہے اس پر لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اس میں لوگ جو ہیں وہ بالکل بھی پیسے ادا نہ کریں اور فری آف کاسٹ سارے معاملات چلیں۔ یقیناً اس معاملے کے اوپر ہمیں اللہ تعالیٰ کو ضرور جواب دینا ہے۔ اگر ہم اس معاملے میں لوگوں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھائیں گے تو اللہ کے ہاں ہم جو ہے نا وہ نیک اور یعنی صالح جو ہے وہ ہم انسان گردانے نہیں جائیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بڑی اہم بات ہے، وہ اس کو سمجھنا آپ کے لیے اور میرے لیے بڑا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس معاملے کے اوپر مجھے اور آپ کو بڑی بہترین ہماری رہنمائی کی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، ان کا یا رسول اللہ ہم نے ایک قبیلے کے سردار کو ہم نے رقیہ کیا، یعنی دم کیا سورۃ فاتحہ پڑھ کے، اور جب ہم واپس نکلنے لگے تو ہم نے ان کے ساتھ یہ بات طے کی کہ آپ ہمیں 40 بکریاں دیں گے۔ اب وہ 40 بکریاں جو ہیں وہ ان کو ملیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہا کہ بھئی آپ اس میں سے میرا بھی حصہ نکالیں۔ آپ دیکھیں کہ میں اگر اس فیلڈ میں آیا ہوں اور مجھے اس فیلڈ میں آئے ہوئے الحمدللہ 10 سے 15 سال ہو گئے، لیکن ایک چیز کو کنفرم کر لیں کہ مجھے اس فیلڈ میں آنے کا میرا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ میں یہاں سے ارننگ کروں اور ارننگ کر کے میں اپنے آپ کو جو ہے نا وہ ایک بڑا زبردست انسان ثابت کرنے کی کوشش کروں، تو ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس بات سے بچنے کی توفیق دے، اور جہاں تک ممکن ہے بتوفیق اللہ ہم لوگوں کی ہیلپ بھی کرتے ہیں، لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں۔ بہت سارے احباب، بہت سارے لوگ اس طرح کے ہمارے پاس آتے ہیں جن کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم کسی اور انسان کو کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے پاس ایسے شخص آئے ہیں، آپ ان کی ہیلپ کریں، تو وہ ہمیں اگر کوئی رقوم یا کوئی معاملہ ادا کرتے ہیں تو ہم یقینی طور پہ اللہ کی توفیق سے ہم ان کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں۔ اور آخری بات وہ یہ ہے کہ اس حوالے سے کہ ہمارے پاس وہ افراد جو آتے ہیں اور جو استطاعت نہیں رکھتے کچھ بھی ادا کرنے کی، ہم ان سے فی سبیل اللہ ہم ان سے مطالبہ نہیں کرتے کہ آپ ہمیں اتنی ادائیگی کریں گے تو ہمارا معاملہ جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ چلے گا۔ اس بات کو ذہن نشین کر لیں، اچھے سے سمجھ لیں کہ ہم ان سے مطالبہ نہیں کرتے۔ لوگوں نے اکثر یہ کہا کہ آپ مطالبہ کرتے ہیں، میں نے کہا جی میں مطالبہ نہیں کرتا ہوں، اگر آپ کے پاس استطاعت ہے تو آپ ادا کر دیں، نہیں استطاعت تو ہم آپ سے یہ کہہ نہیں سکتے۔ اور آخری بات یہ کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ میں اگر کسی کے گھر کو وزٹ کروں تو میرے پاس کنوینس ہے، میں نے اس کے اخراجات ادا کرنے ہیں، اس میں پیٹرول ڈلتا ہے، اس میں ہمارے سفر کے اخراجات ہیں، تو وہ جہاں تک اللہ نے ہمیں توفیق دیا میں اس پر بھی یہ کوشش کرتا ہوں کہ یعنی خود سے ادا کریں، جو اگر نہیں ادا کر سکتا کوئی شخص تو، اور اگر کوئی ادا کر سکتا ہے تو پھر وہ ضرور ادا کرے، اس میں کوئی قباحت کی بات نہیں ہے۔ اور آخر میں ایک اور بات بڑی اہم ہے، وہ یہ کہ عامل حضرات نے اس بات کو کنفرم کر لیا ہے۔ مثال کے طور پہ میں کل بھی ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا تو میں نے یہ بات کی کہ عامل حضرات گھروں کے چکر لگاتے ہیں، وہاں پہ آپ کو کیل دیتے ہیں کہ یہ کیل لگا لیں، انہوں نے دم کر کے وہ کیل لگا دیے چاروں کونوں میں۔ اس کا معنی ہے کہ وہ ان کے گھر کی جو یعنی ان کی اپنی ایک ان کا اپنا اڈا بن گیا ہے، ایک سرکل اور ایک دائرہ بن گیا ہے۔ اب وہ اس دائرے کے اندر ہی اپنے معاملات کو وہ دیکھتے ہیں، پھر آئے روز اس گھر کے اندر مسائل، اس گھر کے اندر معاملات، چیزوں کا گم ہو جانا اور چیزوں کا نہ ملنا، یہ ساری چیزیں پھر اس عامل کے ایک اڈے کی وجہ سے، اس کے قائم کرنے کی وجہ سے وہ وہاں سے یعنی ان چیزوں کا تاثر جو ہے نا وہ ان گھر کے افراد کو ملتا رہتا ہے۔ اور اسی طرح کچھ عامل حضرات لوگوں کے کپڑے اور اسی طرح ان کی بنیان یا انڈر گارمنٹس وہ منگوا لیتے ہیں، پھر اس کو استعمال کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیں کہ جب یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان جادوگروں کے شر سے محفوظ فرمائے۔ وہ مستقل طور پہ ان کپڑوں کے اوپر تجدید سحر کرتے رہتے ہیں، معاملات کو جادو کو جو ہے نا رینیو کرتے رہتے ہیں۔ رینیو کرنے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں پھر جو ہیں وہ
ان کے ساتھ مستقل وہ رہتی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہمارے معاملات کے اوپر، اللہ نگہبان ہے، اللہ جاننے والا ہے، اللہ ہمیں اپنی جناب سے اپنی رحمت کے دروازے ہمارے اوپر کھولے، اور اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دے۔ فجزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔